हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफियत होंगे। नाजरीन, आज हम लोग असर की नमाज़ पढ़ के आग के पास बैठे हुए हैं, क्योंकि इधर मशरक़ी चंपारण गांव माधोपुर में ठंड का एहसास बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इसलिए इस ठंड को दूर करने के लिए हम लोग आग के पास बैठे हुए हैं, और ये हमारे साथ मदरसे के तमाम स्टाफ यहाँ पर मौजूद हैं, जो आपको बताएंगे कि हम लोगों ने अपने तालिब इल्मी के ज़माने में किस तरह से दौर गुजारा है। और ये भी आएगी बात कि पहले के तालिब इल्म कैसे ज़िंदगी गुजारते थे और इस मॉडर्न ज़माने के तालिब इल्म कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो हम आपको मिलवाते हैं सबसे पहले हमारे मौलाना हबीबुल्लाह साहब, जो हमारे पास ही बैठे हुए हैं। काफ़ी ज़ईफ़ भी हैं, तजुर्बाकार भी हैं, और माशाल्लाह काफ़ी सालों से दीनी खिदमत में लगे हुए हैं, तो इनको तजुर्बा भी काफ़ी है। तो पहले हम इन्हीं से पूछ लेते हैं कि इन्होंने अपने तालिब इल्मी के दौर में कैसी ज़िंदगी गुजारी और अब के तालिब इल्म कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उस वक्त के तालिब इल्म में क्या फ़र्क था और अब क्या फ़र्क नज़र आ रहा है। इंशाअल्लाह हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो में बने रहिएगा। मौलाना, आप हमें बताइए, हमारे सामीन जो हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ये शायद जानना चाह रहे हैं कि उस वक्त जब आप पढ़ते थे तो उस वक्त के तालिब इल्मी का दौर आपका कैसा रहा है, और आज जो इस मॉडर्न ज़माने में आप पढ़ा रहे हैं तो इस वक्त अपने तालिब इल्मों की ज़िंदगी को कैसा महसूस कर रहे हैं, बताइए जरा। मोहतरम हजरात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीब सोचने की बात है, समझने की बात है। हम लोग के ज़माने के अंदर, तालिब इल्मी के ज़माने के अंदर बड़ी तकलीफ़ और मशक्क़त के साथ हम लोगों ने इल्म को सीखा। खाने की तंगी, सोने की तंगी, बहरहाल हर चीज़ की तंगी थी। लाइट नहीं था, चिराग, मटिया तेल से चिराग जला के हम लोग अपने किताब को याद किया करते थे। और जो है, अब तो माशाअल्लाह सारे मदरसों के अंदर बच्चों को बड़ी फरमानी है, खाने में भी, सोने में भी लाइट है, पंखे है, बिजली है, और बहुत सारी चीज़ें फरमानी है। सोने के लिए बेड भी मिला हुआ है। और हम लोगों के दौर में अपने घर से चटाई ला करके और उस चटाई पर सोया था और उसी चटाई को ओढ़ा भी था। और आज के दौर में माशाअल्लाह बहुत सारे मदारिस है जो तमाम बच्चों को कंबल भी दे रही है मंगा करके ठंडी के दिनों में, और उसके साथ साथ फिर उससे जमा भी करवा लिया जाता है जब ठंडी खत्म हो जाती है। लेकिन फिर भी ठंडी काटने के लिए ये कम बड़ी बात नहीं है जो कि ठंडी गुजारने के लिए मदरसा कंबल दे रहे हैं। हम लोगों के दौर में ये सब चीज़ें नहीं थी। बड़ी मुशक्क़त से हम लोगों ने इल्म दीन हासिल किया। और आजकल तो अल्लाह ने इतना फरमानी पैसे का दे दिया है, हर बच्चे के पास 200, 400, 500, 1000, 2000 रुपये पड़े हुए होते हैं। हम लोगों के ज़माने में मुश्किल से 5 रुपया हफ्ता का मिलता था। गांव से आते थे, ढाका आजाद में सब हमने तालीम हासिल की, और वहाँ घर से अपना चिवड़ा, सतुआ, भूजा जो भी मिलता था नाश्ते के लिए लेकर आते थे और खाते थे। मदरसे में सिर्फ 2 टाइम खाना मिलता था, सिर्फ 2 टाइम खाना मिलता था, और वो भी सिर्फ दाल भात मिलती थी, सब्जी भी उसके साथ नहीं हुआ करती थी। और दाल इतना पानी होता था कि पूरा दाल आदमी खा जाता था, लेकिन छिपली के अंदर, प्लेट के अंदर दाल रह जाती थी। ये हम लोगों का आलम था। आज तो अल्लाह ताला ने दाल भात सब्जी भी खिलवा रहा है, और हफ्ते में 2 दिन गोश्त भी खिलवा रहा है, और नाश्ते में तहारी भी खिलवा रहा है, और खिचड़ी भी दे रहा है। आज मदरसे के अंदर बच्चे तालीम हासिल कर तो रहे हैं, लेकिन जितना इस्तेदाद पहले लोगों के अंदर हुआ करता था, आज के तालिबों के अंदर उतना इस्तेदाद नहीं पाया। माशाअल्लाह, ये तो हमारे मौलाना हबीबुल्लाह साहब, जो चंद मिनटों के अंदर उन्होंने अपने तालिब इल्मी के दौर और उस ज़माने के अंदर कैसी मुश्किलें बर्दाश्त करके लोगों ने इल्म हासिल किया है, वो आपके सामने पेश कर दिया गया है। चलिए, अब हम अपने मदरसे के स्टाफ ही में से हमारे क़ारी शाहनवाज साहब हैं, जिससे पहले की वीडियो में भी इनसे गुफ्तगू हुई थी, अब भी इनसे पूछ लेते हैं कि इन्होंने अपने तालिब इल्मी के दौर में कैसे ज़िंदगी गुजारा है, और इनका आपस में जो साथियों का ताल्लुक़ था उनके साथ इनका कैसा रवैया रहा और उनका इनके साथ कैसा रवैया रहा, वो जानने की कोशिश करते हैं। तो मौलाना, आप हमारे सामीन को बताइए
کہ آپ نے جب پڑھائی کی اور اس وقت جب تعلیم حاصل کر رہے تھے تو آپس میں جو طالب علم ایک ساتھ رہتے تھے ان کے ساتھ ایک دوسرے کا رویہ کیسے رہتا تھا؟ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری تعلیم مدرسہ دارالعلوم بھاونگر گجرات سے ہے اور میری پیدائش بحمداللہ ممبئی کے شاہین دھراوی میں پیدا ہوا۔ اس کے بعد سے میرے والد صاحب جو ہے اپنے فیملی کو لے کر احمد آباد چلے آئے گجرات، اور وہیں فیملی کے ساتھ رہتے تھے۔ جب میں 7 سال کا ہو گیا اور تھوڑی بہت عقل آ گئی تو والد صاحب نے 2 بھائی پہلے سے پڑھتے تھے اور ان کے ساتھ مجھے بھی ڈال دیا، اور پھر تینوں بھائی جو ہے ایک ہی مدرسے میں تعلیم حاصل کی، جس میں سے 2 بھائی تعلیم حاصل کر کے فارغ ہو گئے۔ اس کے بعد میرا نمبر تھا، میں بھی ان لوگوں کے ساتھ پڑھتا تھا۔ اس وقت غربت کا یہ عالم تھا کہ کبھی ایک جوڑی کپڑا ہوتا تھا تو دوسرا جوڑی پہننے کے لیے سوچنا پڑتا تھا، اور جب کپڑے جو ہے سوکھنے کے لیے رکھتے تھے تو کپڑا کا یہ عالم ہوتا تھا کہ کپڑا 1 سال پہنتے پہنتے جو ہے وہ گھس جاتا تھا۔ تب جا کر جو ہے ہم لوگوں نے بہت مشقت سے علم حاصل کیا ہے۔ لیکن آج کل کے دور میں آج کے طالب علموں کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ ان کے پاس 1 جوڑے نہیں بلکہ 4 5 جوڑے ہیں۔ اس کے باوجود بھی پھر والدین گھر والے جو ہوتے ہیں ان کے جو ہے انتظامات میں لگے ہوئے رہتے ہیں، تو بہت مشقت کے ساتھ ہم لوگوں نے جو ہے علم کو حاصل کیا۔ قاری صاحب، جو اس وقت کے طالب علم میں جو رہتے تھے تو آپس میں تعلق کیسا رہتا تھا وہ تھوڑا بتا دیں۔ آپسی تعلقات اس طرح ہوتا تھا کہ ایک ساتھی کے پاس اگر ناشتہ نہیں ہے، اگر میرے پاس ہے تو میں اپنے ناشتے میں سے اس کو بھی کھلاتا تھا، اور یہ محسوس نہیں ہوتا تھا کہ میں اس کو جانتا ہوں یا نہیں جانتا ہوں۔ اور جب ایک ہی مدرسے میں کئی ضلعوں سے کئی صوبوں سے بچے جب آتے تھے تو کوئی تعلقات نہیں ہوتا تھا، پھر دھیرے دھیرے رہتے رہتے اس طرح ہو جاتا تھا جیسے اپنے بھائیوں جیسا تعلقات ان کے ساتھ ہو جاتا تھا۔ ان کے پاس اگر پیسے نہیں ہیں، میرے پاس ہے تو میں نے دے دیا، ان کے پاس میرے پاس نہیں ہے تو ان کے پاس ہے تو انہوں نے مجھے دے دیا۔ اس طرح جا کر جو ہے ہم لوگوں نے زندگی گزاری۔ ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے۔ یہ بہت ہی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اس دور سے ہمارے قاری صاحب گزرے ہیں کہ جہاں پر صرف محبت ہوتی تھی، نفرت نہ کے برابر ہوتی تھی۔ اب ہمارے ساتھ قاری شہاب الدین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ انہوں نے کہاں سے تعلیم حاصل کی اور کس علاقے سے کی، اور جس علاقے میں انہوں نے تعلیم حاصل کی وہاں کے لوگوں کا رویہ کیا تھا، وہاں پر علمی میدان کیسا تھا، وہاں پر علم کا کیسا دورہ تھا۔ قاری صاحب سے معلوم کرتے ہیں، جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو قاری صاحب، آپ ہمارے درشکوں کو، سامعین کو بتائیں گے ذرا کہ جس وقت آپ تعلیم حاصل کر رہے تھے تو وہاں پہ تعلیمی فضا کیسی تھی؟ وہاں پر تعلیم سے لوگ رغبت رکھتے تھے یا نہیں رکھتے تھے؟ ہمارے سامعین کو ذرا بتائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، میں دہلی میں مدرسہ تجوید القرآن کے نام سے مدرسہ ہے ایک، اس میں ہی تعلیم حاصل کیا ہوں، جس کی مسجد کا بھی نام ہے مسجد تکیہ والی، آزاد مارکیٹ میں مدرسہ ہے یہ۔ اور وہاں بستی والوں کا رویہ تو ایسا تھا مدرسوں سے کہ پوچھیے ہی نہیں، کہ طالب علم کو اپنوں بیٹوں سے بھی زیادہ چاہتے تھے وہ لوگ، اور اتنا بہترین سے اس چیز کو، یعنی کہ اگر کس چیز کی ہم لوگ کو کمی ہو جاتی تھی اور بستی والوں کو معلوم چل گیا، کسی نماز میں بستی والے آگے مثلا فجر میں یا پھر ظہر میں یا مغرب میں کسی بھی وقت میں اگر ہم لوگ کسی بھی چیز کو دیکھ لیا، یا کپڑے ہی گندے ہیں یا کسی کے سر پہ ٹوپی نہیں ہے، استاذ کو نہ بول کر کے کیا کہتے ہیں ہم لوگ سے ہی ساتھ میں لے گئے کہیں مارکیٹ میں، آزاد مارکیٹ میں، بہت بڑی مارکیٹ ہے ماشاءاللہ، وہاں لے اگر ٹوپی دلوا دیا، یا بچوں سے اگر جوتا نہیں ہے، موزہ نہیں ہے، ٹھنڈ کے موسم میں موزہ نہیں ہے تو وہ دلوا دیا۔ بچوں کے ساتھ بہت اچھا رویہ تھا وہاں آزاد مارکیٹ والوں کے آدمیوں سے۔ باقی اساتذہ جو تھے وہ وقت سے پہلے ہی درجہ میں پہنچنے کی کوشش کرتے تھے، وقت کے پابند بہت تھے وہاں کے اساتذہ، اور اساتذہ کی محنت بھی تھی اور ہم لوگ کی محنت و مشقت تھی، اللہ نے اس کامیابی تک پہنچایا۔ ماشاءاللہ، یہ سب باتیں ہم نے جو ایک دوسرے سے جانی ہے، ان سے کافی کچھ سیکھنے کو ملے گا کہ انسان اگر ان باتوں پر غور کرے تو اس دور سے اگر موازنہ کرے تو انسان کو کافی سبق ملے گا کہ پہلے کا دور کیسا تھا اور اب کا دور کیسا ہے۔ ہم لوگ بھی جب پڑھا کرتے تھے تو اس وقت مالی اعتبار سے مالی وسعت نہیں تھی، مال کی تنگی تھی، لوگ در در کی ٹھوکریں کھاتے تھے کھانے پینے کے لیے، لیکن الحمدللہ آج
وقت بدل چکا ہے، ہر انسان ہر چیز سے مستغنا ہے، تمام چیزوں کی فیسلٹی انسان کے اندر آ گئی ہے، کسی چیز کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، پڑھائی فری ہے، ایجوکیشن فری ہے، رہائش فری ہے، مدارس کے اندر کھانا فری، رہنا فری، آپ کا پانی کا انتظام فری، تو ہر چیز کی سہولت اور فیسلٹی الحمدللہ اس زمانے میں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ تو دوستو ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا،